اسلامی کارڈ پر مختق لپارا پہ اسلام آباد کے دے اسلامی خطاطی یا نڑیوال نمائش منعقد کرے شو نمائش کے دا پاکستان اور ترکی پہ شمول دا سلویک نزیات اسلامی ملکوں نو انعام یافتہ ہنرمندان و فن پارے خودی شوی دی دا آرٹ دلارے پخائستہ او کلی انداز کے دا اللہ پاک نمونہ او آیتون لکلی شوی دی نمائش کے خلق کو ڈیر زیاد دلچسپی اگستے دا او دا مصوران و کار استائل دے انگریزی ہماری زبان میں ایسی چلی گئی ہے پہلے ہم نے اردو کے ساتھ پنجابی دفن کی اب انگریزی کا اردو دفن کریں ان حالات میں بچوں تک ہم یہ اپنا ورثہ پہنچا سکیں گے دا اسکول دا دور نہ تختے دا دا دین بغیر خطاطی نش ممکن کہہ دے خطاطی پہ قلم پہ ذریعہ کی گی یعنی کٹ نب چوت کٹ نب خطاطی دا آگے پہ ذریعہ کی گی خطاطی نہ پہ بال پن کی گی نہ پہ پینسل کی گی نہ پہ پوائنٹر کی گی خطاطی کی گی پہ قلم دا پرائمری لیول نہ پہ قلم معشمان واپس را لی اللہ بدا سے جوندے پاتی کی گن دے دے بیا دا پزوال دا جی نئی نئی ٹیکنیک سے یہ ہے کہ نئے نئے اس میں جدتیں آ رہی ہیں پھر یہ کہ پہلے آرنمنٹیشن کا کام اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتا تھا تو ابھی آپ دیکھیں گے کہ کافی زیادہ فن پارے ایسے ہیں جس میں بہت زیادہ آرنمنٹیشن یا الیمینیشن وغیرہ ہوئی ہوئی ہے تو اس میں ایک نئی جدت ہے حالانکہ کچھ لوگ کا اپنا ویو ہے کہ اس میں ایسا نہیں ہونا چاہیے مکس نہیں ہونا چاہیے لیکن بہت سے ایسے اساتذہ بھی ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ اس میں نئی جدت آنی چاہیے میں یہاں پہ پہلی بار آئی ہوں مجھے رائٹنگس جو لکھی ہوئی ہیں بہت اچھی لگی ہیں اور کچھ لڑکیوں نے بھی لکھی ہوئی ہیں میں یہ رائٹنگس ویڈیو کے ضرور کروں گی مجھے میں بھی جلدی سے سیکھوں گی اور اچھی اچھی کروں گی ماشاء اللہ بڑا زبردست کام کیا اور پاکستان اسپیشلی اسلام آباد میں پہلی دفعہ انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہوئی ہے اور بدقسمتی سے کہنا یہ پڑتا ہے کہ قومی سطح پر یا حکومت کی طرف پہ اس کی کوئی پذیرائی نہیں ہوتی جو ہمارے لوکل اور انٹرنیشنل آرٹسٹ ہیں وہ اپنے طور پہ اس فن کو زندہ کیے ہوئے فن خطاطی مسلمانان و تا میراث کے ملاوہ شویدا اور ہر دور کے دا اسلامی نڑے یو کمال پاتے شویدے دا سوشل میڈیا اور نوی ٹیکنالوجی پر دور کے اسلامی فن خطاطی تا ودا ور کول دا وقت اہم ضرورت تے تے تختے او قلم نہ شروع کی دن کی خطاطی بننی دور کے زوال طرف تا روان دا حکومت تا پکار تا چلا دینے ستمانے داسی قسم مقابلی اکڑی نو دے سرا دا فن بچ کے دیشی کیمرہ مین عمر شہزاد سرا صوفی یوسفزئی مشرق ٹی وی اسلام آباد